आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पहले सीज़न की चौथी किस्त में खुशामदीद। किस्त का आगाज़ करने से पहले मैं अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन से एक गुजारिश करूँगा कि वीडियो बनाने में मुझे कई दुश्वारियों का सामना करना पड़ता है। कई घंटे लग जाते हैं एक वीडियो बनाने में। बराए मेहरबानी वीडियो को पूरा देखने के बाद पसंद या नापसंद का बटन लाजमी इख्तियार कर लिया करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके और मज़ीद अच्छी वीडियोज़ आपके लिए लेकर हाजिर होता रहूँ। जज़ाकल्लाहु खैरा। पिछली किस्त में हमने वहाँ छोड़ा था जहाँ हकीम साहब और बादशाह की बेगम की गुफ्तगू शमूना दूसरे कमरे से सुन लेती है और अहवाल में हज़रत आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सुना रही होती हैं। हज़रत आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अच्छा वो तुम्हें अपने साथ ले जाना चाहती थी? लड़की, जी हाँ। हकीम ने नरमी से कहा, अब तुम इसे नहीं ले जा सकती। सोचो मैंने किस कदर तकलीफ़ें उठाकर इसे पाला है। वो मेरे घर का चिराग है, मेरा घर बेचिराग ना करो। मैं खटकी कि मुझे हकीम ने पाला है, क्या मैं इसकी बेटी नहीं? अभी मैं ये सोच ही रही थी कि बादशाह की बेगम ने कहा, अगर तुम खुशी से ना दोगे तो मैं ज़बरदस्ती ले जाऊंगी। हकीम ने कहा, तुम बादशाह की बेगम हो, ज़बरदस्ती ले जा सकती हो, लेकिन एक हफ़्ता इसे और मेरे पास रहने दो, आइंदा इतवार को ले जाना। बादशाह की बेगम रज़ामंद हो गई। मैं वहाँ से चली आई। थोड़ी देर के बाद बादशाह की बेगम रुखसत होने लगी। उसने मुझे बुलाया। वो इस वक्त मेरी ख्वाबगाह के कमरे में थी। मुझे इसने प्यार किया और कहा, शमूना तुम हमारे पास रहोगी? मेरे दिल में इसकी मोहब्बत पैदा हो चुकी थी। मैंने कहा बड़ी खुशी से, बेगम मैं तुम्हें आइंदा इतवार को लेने आऊँगी। लड़की, मैं तैयार रहूँगी। बेगम, मुझे खौफ है कहीं शमआन मुझे धोखा ना दे, तुम्हें किसी और जगह ना पहुँचा दे। लड़की, मगर वो ऐसा ना करेंगे। बेगम, इसे ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन मुश्किल ये है कि इसे तुझसे बाप जैसी मोहब्बत है। ये दूसरा मौका था कि मेरे दिल में ये कटक पैदा हुई कि क्या शमआन मेरा बाप नहीं है? मैंने बादशाह की बेगम से कहा, वो मेरे बाप हैं, मोहब्बत होना कुदरती बात है। बादशाह की बेगम ने कहा, वो तेरा बाप? खैर इससे क्या, अभी मुझे कुछ नहीं कहना चाहिए। हाँ इतना ज़रूर कहती हूँ कि तुम कहीं चली ना जाना। इतने में हकीम शमआन आ गए। बेगम हमसे रुखसत होकर चली गई। अभी शमऊना ने अपनी दास्तान इतनी ही बयान की थी कि किले के अंदर से चंद सवार निकले। शमूना इन्हें देखकर घबरा गई। इसने कहा, मुझे डर है कहीं ये मुझे गिरफ़्तार करने ना आए हों, आप मुझे बचा सकते हैं। हज़रत आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, हाँ बचा सकता हूँ। शमऊना, मुझे अपनी ऊँटनी पर सवार करके ले चलिए, जल्दी कीजिए। हज़रत आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जल्दी से शमऊना को ऊँटनी पर सवार किया, फिर खुद सवार हुए और उसे तेज़ी से दौड़ा दिया। खुशकिस्मती से सवारों ने शमऊना को नहीं देखा और वो आगे बढ़ गए। हज़रत आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने शमूना को खौफज़दा देखकर और इसकी आजिज़ी से मदद करने की दरख्वास्त पर जल्दी से इसे अपनी ऊँटनी पर बिठा लिया और तेज़ी से वहाँ से चल भी दिए। लेकिन जब कुछ दूर निकल गए और ताक़ुब का अंदेशा जाता रहा तो इन्हें ये ख़याल आया कि इनका ये फ़ेल अक्लमंदों की निगाहों में मुनासिब ना होगा। एक गैर कौम लड़की को बग़ैर किसी इस्तेहकाक और ज़्यादा वाक़फ़ियत के इस तरह ले चलना ठीक नहीं था। बराबरी के रिश्ते के बग़ैर इन्हें रह रह कर ताज्जुब हो रहा था कि शमूना इनके साथ आने पर किस तरह तैयार हो गई। वो इस बात को अच्छी तरह जानता था कि ईसाइयों ने मुसलमानों के ख़िलाफ़ गलत बुहतान लगा कर सारी ईसाई कौम को मुसलमानों की मुखालफत पर इस दर्जे पर अंगेख्ता कर दिया है कि इनकी औरतें और बच्चे तक मुसलमानों से सख्त किस्म का तासुब रखने लगे हैं। शमूना एक ईसाई लड़की है। वो अच्छी तरह जानती है कि मैं एक मुसलमान हूँ। वो क्यों मेरे साथ आने पर तैयार हो गई? क्या वो तासुब नहीं रखती? शाम के करीब उन्होंने एक दरख्त के साए में क़याम किया।
درخت سے پتے توڑ کر اونٹنی کے سامنے رکھ دیے۔ عصر کی نماز پڑھی۔ نماز پڑھ کر انہوں نے شمونہ سے دریافت کیا، کہیں تم نے میرے ساتھ آنے میں غلطی تو نہیں کی؟ شمونہ: نہیں، میں نے غلطی نہیں کی۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: تم نے مجھ پر اعتماد کیسے کر لیا؟ شمونہ: مجھے حکیم شمعان نے کہا تھا کہ مسلمان نہایت نیک، دیندار اور خدا ترس ہوتے ہیں۔ اگر تو دیکھے کہ آرکا کے سپاہی تجھے گرفتار کرنا چاہتے ہیں اور کوئی مسلمان ہو تو اس مرد مسلمان کی حفاظت میں چلی جانا۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ چند ہی گھنٹے بعد یہ واقعہ پیش آ جائے گا۔ میں نے حکیم شمعان کے کہنے پر عمل کیا۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں: اب تم کہاں جانا چاہتی ہو؟ شمعونہ: جہاں آپ جائیں۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں: میں تو اسلامی لشکر میں جا رہا ہوں جو ملک شام کو فتح کرنے پر مامور ہوا ہے۔ شمعونہ: اسلامی لشکر کہاں ہے؟ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: قریب ہی ملک شام کی سرحد پر ہے۔ شمعونہ: مجھے بھی وہیں لے چلیں، کیا مسلمانوں کے ساتھ عورتیں نہیں ہوں گی؟ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا: ضرور ہوں گی، ہم مسلمان اپنے اہل و عیال کو ساتھ لے کر جہاد پر جایا کرتے ہیں۔ شمعونہ: بس تو میں اسلامی خواتین میں رہوں گی۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں: کیا تم اسے پسند کرو گی؟ شمعونہ: کیوں نہیں، بڑی خوشی سے رہوں گی۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں: حکیم شمعان کو یہ بات ناگوار تو نہیں لگے گی؟ شمعونہ: ناگوار نہ لگی ہوگی، وہ عیسائیوں سے مسلمانوں کو اچھا سمجھتے ہیں۔ انہوں نے مجھے خود کہہ دیا تھا کہ اگر تو مسلمانوں میں چلی جائے تو مجھے اطلاع کر دینا۔ اب مغرب کا وقت ہو گیا تھا۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز پڑھ کر کھجوریں اور ستو تھیلی میں سے نکالے، کھجوروں کو مل کر پانی میں بھگویا، اس میں ستو ڈالے، گٹھلیاں نکال کر پھینک دیں۔ پہلے ایک پیالہ جو لکڑی کا تھا بھر کر شمعونہ کو دیتے ہوئے فرمایا: لو بیٹی پیو۔ شمعونہ: اتنا؟ یہ تو بہت زیادہ ہے۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: کچھ زیادہ نہیں ہے، پی بھی جاؤ۔ شمعونہ: نہیں، بہت زیادہ ہے، کچھ کم کر لیجئے۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس میں سے کچھ کم کر کے فرمایا: لو پیو۔ شمعونہ نے لے کر پی لیا۔ اس کے بعد حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیا۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا: اچھا تم اپنی بقیہ داستان سنا دو۔ شمعونہ: معلوم نہیں کیوں اس وقت طبیعت کچھ پریشان ہے، آج نہیں، پھر کسی روز سنا دوں گی۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: لیکن طبیعت میں اضطراب کیوں ہوا؟ شمعونہ: معلوم نہیں۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: شاید اپنے آدمیوں کے بچھڑنے کا غم ہے۔ شمعونہ: غم بالکل نہیں، بلکہ جب مسلم خواتین میں پہنچنے کا خیال آتا ہے تو دل کو بہت خوشی ہوتی ہے۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: پھر کیا بات ہے؟ شمعونہ: فکر نہ کیجیے، کوئی خاص بات نہیں ہے، اکثر انسان خود بخود کچھ مضطرب ہو جایا کرتا ہے۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: کہیں یہ بات تو نہیں کہ میں اور تم دونوں اس جنگل میں بیابان میں تنہا ہیں؟ شمعونہ: اگر یہ خیال ہوتا تو میں آپ کے ساتھ آتی ہی کیوں؟ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: تب شاید جنگل میں رات بسر کرنے کے خیال سے کچھ انتشار ہے۔ شمعونہ: 2 سال سے میں صحرائی زندگی بسر کر رہی ہوں، مجھے آبادی سے ویرانہ زیادہ پسند ہے۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: اچھا تم لیٹ جاؤ۔ یہ فرماتے ہی حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک چادر بچھا دی۔ شمعونہ: ابھی لیٹنے کا وقت کہاں ہوا ہے؟ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی طبیعت سے اضمحلال اور افسردگی دور کرنے کے لیے کچھ باتیں شروع کر دیں۔ ان باتوں میں شمعونہ کا دل بہل گیا۔ جب عشاء کی نماز کا وقت ہوا تو حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز پڑھی اور اپنے لیے دوسری چادر پہلی چادر سے ذرا فاصلے پر بچھا کر خود لیٹ گئے اور شمعونہ سے فرمایا: بیٹی اب تم بھی لیٹ جاؤ۔ شمعونہ بھی لیٹ گئی۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا: دیکھو تم مطلق نہ ڈرنا، میری نیند ایسی ہے کہ ذرا سے کٹکے پر آنکھ کھل جاتی ہے، اول تو میں سوتا بہت کم ہوں۔ شمعونہ: اطمینان رکھیے، میں ڈروں گی نہیں۔ تھوڑی دیر میں شمعونہ غافل ہو کر سو گئی۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آہستہ سے آواز دی۔ جب وہ نہ بولی تو انہوں نے فرمایا: معصوم سو گئی ہے۔
مجھے اس سے کس قدر محبت محسوس ہو رہی ہے۔ اور یہیں پر قسط کا اختتام ہوا چاہتا ہے۔ اگلی قسط کا انتظار فرمائیے گا، اور اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی قسط میں، تب تک کے لیے اللہ کی حفظ و امان میں رہیں۔ اللہ نگہبان۔